اور ایسی اطاعت نہ کرنے کا نتیجہ سنیں. صحیح مسلم کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھا ایک شخص کھانا کھا رہا تھا الٹا, آپ نے کہا کل بھی ہمیں سیدھا سے کھا, اس نے تکبر میں کہا سیدھا ہاتھ میرا منہ تک نہیں جاتا. اللہ کے رسول نے کہا ٹھیک ہے تیرا ہاتھ نہ جا, ساری زندگی اس کا سیدھا منہ تک نہیں گیا کھانے میں, الٹا سے کھانا پڑا. ایک خالی نافرمانی کا نتیجہ اس کا ہاتھ زندگی اور منہ تک نہیں گیا. اگر اللہ ہمیں نافرمانی پر آج پکڑ لے نا جو سنت کی خلاف ورزی کرے, شاید ایک دن بھی جی نہیں سکتے. اور اگر کوئی صحابی اس دور میں آ جائے ہمیں دیکھ لینا تو ہم سب کو کفار ڈکلیئر کر کے چلے جائیں گے. وہ ایمان والا تو نہیں مان سکتا. ایک صحابی آج جس نے اپنی جانے دے دی سنت کے لیے, وہ کبھی سنت کی خلاف ورزی کرنے والوں کو ایمان والا نہیں سمجھ سکتا. اسی طرح جو ہے اتباع اور جو سنت